نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. إن الحمد لله العلماء ورثة الأنبياء، علماء أنبياء کے وارث ہیں، علماء دیوبند نے جیسی قربانیاں پیش کی ہیں، جس طریقے سے علماء نے اس دین کے خاطر قربانی پیش کی ہے، کہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے قربانی اس دین کے خاطر پیش کی ہے اور صحابہ نے اپنی جانوں کو قربان کیا ہے، تب جا کر ہم تک یہ دین پہنچا ہے. اور اکابرین علماء دیوبند نے دین کو پاک صاف رکھا ہے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کامل کر کے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا ہے. صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے دین کامل امت میں پھیلایا ہے. ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے دین کامل لکھوایا ہے. علماء دیوبند نے اسی دین کامل کو بچایا ہے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین کو لانے والے ہیں. صحابہ رضی اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین دین کو پھیلانے والے ہیں. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ دین کو لکھوانے والے ہیں. آج کے دور کے اندر علماء دیوبند دین کو بچانے والے ہیں. کیوں؟ اس دین کے خاطر قربانیاں لگی ہے، تب جا کر ہم تک یہ دین پہنچا ہے. اس لیے انقلاب خون دیے بغیر نہیں آ سکتا ہے، کبھی نہیں آ سکتا ہے. اگر آ سکتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے آتا، مگر وہاں بھی سینکڑوں صحابہ کی جانے گئی اور ایک ایک صحابی کی جان ہم جیسے لاکھوں مسلمانوں کی جان سے زیادہ قیمتی ہے. ان کے جانوں پر انویسٹ کیا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ماں کو. 13 برس تک جن پر محنتیں کی ہے اور جن کا تزکیہ کیا، جن کی تربیت کی، جن کو تعلیم دی، اندازہ کیجیے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جان کی کیا قدر قیمت ہوگی، جن کو کافروں نے بڑی بے دردی کے ساتھ، بڑی بے رحمی کے ساتھ ان پر ان کے ہاتھ، ان کے ناک، ان کے کان کاٹے گئے، ان کے سینے کو چاک کر کے ان کا دل چبایا گیا، ان کا کلیجہ چبایا گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ویسی قربانیاں دینے کی توفیق عطا فرمائے، تب جا کر انقلاب آ سکتا ہے. اس لیے انقلاب خون دیے بغیر نہیں آ سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دین پر مر مٹنے کی توفیق عطا فرمائے.